बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुज्जर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। ये नेमतें, ये शोहरतें, ये दौलतें मेरे अल्लाह की अता हैं। ये भी दुआ है कि अल्लाह ताला इन तमाम नेमतों से आपको मुस्तफ़ीद करे। आज का जो टॉपिक है वो तो है उस्मान कार्लोस, कि वो कब आ रहा है और क्या उस्मान भरूसा फ़तह कर लेगा, उसका अगला जानशीन कौन होगा और क्या उस्मान की इस दौरान मौत हो जाएगी। ये हैं आज के टॉपिक और इस पर आगे चलकर आपको बताते हैं। इससे पहले ये स्टोरी करने की वजह भी यही बनी कि इस वक्त मुल्क आफतों के पहाड़ टूटे हुए हैं। अल्लाह ताला मेरे मुल्क को महफूज रखे, मेरे मुल्क के तमाम ही शहरियों को, मेरे तमाम ही मुल्क के बसने वालों पर अपना रहम और फजल कर दे। इस दुआ के साथ आगे चलते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि भरूसा फ़तह होगा कि नहीं होगा, उस्मान की वफ़ात होगी, कब होगी और उसका अगला जानशीन उनके दोनों बेटों में से कौन होगा। तो आइए चलते हैं। कोई 699 हिजरी में उस्मान तख्त नशीन हुआ, यानी कि अपने वालिद की वसीयत के मुताबिक उस अपने कबीले का सरबराह बना। सलमान शाह का बेटा अर्तगल गाज़ी और अर्तगल गाज़ी का बेटा उस्मान, जो सबसे ज़हीन, फ़तीन, दलेर, बहादुर और शुजाअत वाला था, उसकी राया उसके साथ थी, उसकी राया उससे मुत्फिक थी। वो जो कहता था उसकी राया उसके लिए जान देने के लिए और जान लेने के लिए तैयार थी, क्योंकि वो एक सच्चा, खरा और मुसलमान था और अपने मुसलमान भाइयों को आगे तरक्की करता हुआ देखना चाहता था। उसने किला हिसार को फ़तह किया और उसी किले को अपना सदर मकाम बनाया। इस दौरान पिछले सीज़न में आपने देखा कि उसके दोनों बेटे अलाउद्दीन और बुरहान ने फ़ैसला किया कि वो अपने वालिद साहब के साथ जंगों में हिस्सा लेगा और वालिद साहब का साथ देगा, जबकि अलाउद्दीन, जिसका नाना भी एक वली शख्स था, शेख अब्दाली, उसकी वालदा भी एक नेक खतून थी, तो वो उस लाइन पे लग गया, वस्त की तरफ चला गया, नेक कामों की तरफ चला गया, नेक बसीरत की तरफ चला गया। तो दूसरी तरफ बुरहान अपने वालिद के साथ था, वो एक जंगजू, बहादुर, दलेर होकर उभरा। ये वक्त चलता रहा। अलाउद्दीन अपनी तालीम मुकम्मल करने के लिए चला गया और बुरहान अपने वालिद के साथ था। इस दौरान बुरहान ने मंगोलों को शिकस्त दी, जबकि उस्मान ईसाइयों से लड़ता रहा। इस दौरान जब वो मंगोलों को बुरहान शिकस्त देकर वापस आया, तो दोनों बाप बेटों ने मिलकर फिर ईसाइयों को वापस धकेल दिया। तब तक सल्जूक़ और ईसाई बहुत ही कमज़ोर हो चुके थे और शिकस्तों के बाद वो उस्मान से डरने लगे थे। उस्मान ने उनको इतनी शिकस्तें मंगोलों को और ईसाइयों को दी कि वो दिल बर्दाश्ता हो चुके थे। अब उस्मान ने अपने बहादुर बेटे बुरहान खान को भरूसा पर कब्ज़े के लिए भेजा और बुरहान खान, ये अगला सीज़न है जो आने वाला है, मैं उसकी स्टोरी सुना रहा हूँ आपको, जो सितंबर के आखिर या अक्टूबर के शुरू में आएगा। तो याद रखिएगा, ये उसकी स्टोरी है। पीछे तो
بات مکمل ہو چکی وہ آپ نے سمجھ لی سن لی۔ برہان خان نے بروسا فتح کر لیا۔ جب اس کی خبر عثمان کارلوس کو ملی تو اپنے سرداروں کے ہمراہ وہاں سے چلا بروسا کی جانب۔ راستے میں اس نے اپنے سرداروں کو وصیت کی کہ اگر میں اس دوران وفات پا جاؤں تو مجھے بروسا میں دفنانا۔ تو جب وہ بروسا میں پہنچا، فتح کا جشن منایا جا رہا تھا۔ بروسا اب مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا تھا اور اس کا بیٹے نے اس پر قبضہ کر لیا تھا، اور عثمان اور دیگر سردار وہاں پر پہنچے۔ عثمان کچھ عرصہ وہاں پر زندہ رہا اور اس کے بعد اس کی وفات ہو گئی۔ تقریباً 727 ہجری کو عثمان کارلوس اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ان کی جو حکومت تھی وہ بنتی ہے کوئی تقریباً 27 سال اور کچھ مہینے۔ اس طرح اس کی وفات کے بعد اس بات کا خدشہ تھا کہ اب اس کا تخت نشین، اس کا جانشین کون ہوگا۔ علاء الدین ایک ذہین، قابل اور فتین آدمی تھا، کیا وہ اس کا وارث ہوگا یا برہان خان ہوگا۔ بات جب یہ آئی تو اپنے والد کی وصیت کے مطابق، ناظرین یہاں میں تھوڑا سا ٹھہراؤ پیدا کر دوں، اپنے والد کی وصیت کے مطابق علاء الدین نے اپنے بھائی برہان کو اپنے والد کی جگہ تخت پر بٹھا دیا اور اس کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ یہی وصیت تھی اس کے والد صاحب کی، عثمان کی، کہ میری وفات کے بعد مجھے بروسا میں دفن کیا جائے اور میرے بعد میرے بیٹے برہان کو میرا جانشین مقرر کیا جائے، میرے بعد اس کو سربراہ بنایا جائے۔ اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے علاء الدین نے اپنے بھائی سے عرض کی، اس کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے بعد، کہ مجھے بروسا کے قریب ایک گاؤں کی جگیر الاٹ کی جائے تاکہ میں وہاں جا کر اپنا ٹائم پاس کر سکوں۔ تو یہ بات برہان کو ناگوار گزری۔ اس نے کہا بھائی آپ میرے ساتھ رہیں، یہاں پر وزارت قبول کریں۔ تو یہ بات علاء الدین نے نہ مانی۔ وہ کچھ اور طبیعت کا مالک تھا اور وصف کا مالک تھا۔ تو برہان نے اپنے جو عمائدین تھے، سردار تھے، ان سے گزارش کی کہ آپ بھائی کو سمجھائیں کہ بھائی میرے ساتھ رہے اور وزارت قبول کر لیں۔ عمائدین کی گزارش پر، سفارش پر، درخواست پر علاء الدین نے وزارت قبول کر لی۔ یوں علاء الدین اپنے بھائی برہان خان کے ساتھ رہنے لگا۔ برہان خان تخت نشین ہوتے ہی 1 سال کے اندر اندر اس نے ایشیا کوچک سے لے کے بحر اسود تک تمام علاقے فتح کر لیے اور عیسائیوں کو پیچھے دھکیل دیا۔ یوں سلطان برہان خان ایک سلطان بن کر ابھرا۔ اس نے زمین کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے جو تھے وہ چھوٹے چھوٹے سرداروں کو دے دیے، آپ اس پہ اگائیں، کھائیں، اپنے جانوروں کو رکھیں اور حکومت کو لگان دیں، یعنی کہ ٹیکسز دیں، تاکہ اسے جو ان کی وفاقی حکومت تھی اس وقت وہ چلتی رہے۔ اس طرح یہ سلطنت چل رہی تھی اور قائم و دائم تھی۔ برہان خان اس سلطنت کا مالک تھا۔ اس سے اگلے سیزن میں کیا ہوگا یہ ہم کسی دن پھر اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گا، کیونکہ اگلے جو سیزن میں جو ڈائریکٹر ہے یا اس کا پروڈیوسر ہے
یا اس کا جو رائٹر ہے وہ اس ڈرامے کو کس طرح تشکیل دیتا ہے، لیکن میں نے جو بات آپ کو بتائی ہے وہ ایک تاریخ دان کی بک تاریخ اسلام مولانا اکبر شاہ نجیب اللہ آبادی صاحب کی یہ کتاب ہے۔ اس سے یہ ساری باتیں میں نے اکٹھی کی ہیں تاکہ آپ کو بات سمجھ آ سکے کہ یہ تاریخ ہے۔ باقی ڈرامہ کسی اور انداز سے بنایا جاتا ہے، کسی اور طرح سے پیش کیا جاتا ہے۔ سلطان ارحان خان جو اگلا سیزن ہوگا یا اس طرح کہ اس کے بڑے بیٹے کے انتقال کے بعد جو اگلا تخت نشین تھا وہ تھا مراد خان اول۔ وہ اس کا تخت نشین ہوا، اس نے کیسے حکومت کی، کہاں کہاں تک اس نے علاقے فتح کیے، یہ دیکھیے اگلے ویلاگ میں۔ تو تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ آپ دیکھتے رہیے عبدالجبار گجر کو اور اس کے یوٹیوب چینل کو۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے خیال، سلام زدگان کے لیے کیجیے دعاؤں میں رکھیے یاد۔ السلام علیکم۔